बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दअवतद दा'i इज़ा दअन फलियस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। सूरह बकरा की आयत नंबर 186 आज का हमारा सबक है। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने इरशाद फरमाया व इज़ा सअलका इबादी, और जब है प्यारे पैगम्बर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपसे मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो फ़इन्नी करीब, आप इन्हें बता दीजिए कि मैं बड़ा करीब हूँ। उजीबु दावतद दा'i इज़ा दअन, जब भी कोई बुलाने वाला पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी बात का जवाब देता हूँ। फलियस्तजीबू ली, बस मेरे बंदों के ऊपर लाजिम है कि वो मुझे ही बुलाएं, मुझसे ही जवाब तलब करें। वलियुमिनू बी, और सिर्फ मुझ पर ही ईमान रखें। लअल्लहुम यरशुदून, सिर्फ यही तरीका है जिसके ज़रिए उनको रुशद और हिदायत मिल सकती है। पहले जो आयात हम पढ़ के आए हैं वो खालिसतन रमज़ान के बारे में हैं। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने तदरीजन रोज़ों को फ़र्ज़ किया, तो उस सिलसिले में पहली आयात गुज़र चुकी हैं और इसके बाद जो आयात आने वाली हैं वो भी रमज़ान ही के मुतल्लिक़ा है, रोज़ों ही के मुतल्लिक़ा है। दरमियान में एक आयत में अल्लाह ताला ने बुलाने, पुकारने और दुआ को ज़िक्र किया है। ये बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। मुफस्सिरीन कहते हैं अल्लाह ताला का दोनों रमज़ान वाली आयत के दरमियान में दुआ वाली आयत का ज़िक्र करना ये बहुत ज़्यादा माना रखता है कि रमज़ान वो अज़ीम और बरकत वाला महीना है जिसके अंदर अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत का सरचश्मा कुरान नाज़िल हुआ। रमज़ान वो अज़ीम महीना है जिसके अंदर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इबादत के अंदर और ज़्यादा बढ़ जाया करते थे। रमज़ान ही वो अज़ीम बरकत वाला महीना है जिसके अंदर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखावत के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाया करते थे। और अल्लाह ताला की तरफ से मोमिन बंदों के लिए ये बहुत बड़ा फुर्सत है, बहुत बड़ा मौका है कि इसके ज़रिए अल्लाह ताला से अपने गुनाहों को बंदा मुआफ़ करवा लेता है। इसलिए एक ख़ास इबादत का भी अल्लाह ताला ने उसके ज़िमन में ज़िक्र किया कि इस बाबरकत महीने को सही मानों में इसके फ़वाइद हासिल करने के लिए सिर्फ अल्लाह से मांगना ये अपना वतीरा बना लो। रमज़ान के अंदर ख़ास तौर पर इफ्तारी के वक़्त की हुई दुआ, जैसे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह राज़ी नहीं करते, लिहाजा अल्लाह को बुलाना और पुकारना असल में यही तो इबादत है। असल इबादत यही है कि इंसान रब के सामने अपने आप को सिर्फ उसी का मोहताज बनाकर पेश कर दे। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है अद्दुआ हुवल इबादत, हकीकत में इबादत है ही दुआ। अब देख लीजिए, हम नमाज में भी कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हिदायत के तलबगार हैं। हम जो है वो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम से हर इबादत के अंदर मांग रहे होते हैं। हम ज़कात भी देते हैं तो मकसद क्या होता है, अल्लाह हमें ज़रूर और अता करे, हमारा तज़किया हो जाए और अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम इसकी वजह से हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारे माल को पाक कर दे। हर जाविये से इंसान जो है वो जिस भी इबादत को आप ले लीजिए तो सिवाय अगर उसमें से आप दुआ को निकाल दो तो सारी इबादत जो है वो असल जो उनका असल मकसद है उससे जो है वो रह जाती हैं और फौत हो जाती हैं। लिहाजा अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने ज़ोर दिया कि बुलाओ पुकारो तो सिर्फ अल्लाह को। और वो अल्लाह कैसा है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आराबी आया और आकर अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम से पूछने लगा अल्लाह के रसूल, हमारा रब जिसकी आप हमें दावत दे रहे हैं, हमारा अल्लाह, वो दूर है कि हम उसको ज़ोर से बुलाएं या करीब है कि हम उससे सरगोशी करें? तो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम के प्यारे पैगम्बर खामोश हो गए तो अल्लाह ने ये आयत उतार दी व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब। ऐ प्यारे पैगम्बर, आप लोगों को बताइए कि
اگر میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو کہیں کہ وہ تو قریب ہے، وہ قریب ہے، اور پھر صرف قریب ہی نہیں بلکہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب بھی کوئی بلانے والا بلاتا ہے، جب بھی کوئی پکارتا ہے تو اس کی بات کا اللہ جواب دیتے ہیں، اور یہ صرف سوائے اللہ کے کوئی اور ایسا نہیں ہو سکتا جو حق کی سن بھی سکے اور حق کو جواب بھی دے سکے۔ اور اس کے اندر ایک لطیف اشارہ یہ بھی ہے کہ اس طرح کی عبادت کا حقدار صرف اللہ ہو سکتا ہے، کیونکہ کائنات کے اندر رہنے والی ہر مخلوق وہ عاجز ہے، کوئی بھی ساری کائنات کی باتوں کو سننے کے اوپر استطاعت نہیں رکھتی، کوئی بھی کسی ساری، اب ایک وقت میں صرف انسانوں کو لے لے، باقی مخلوقات کو چھوڑ دیں، کتنے زیادہ انسان ہیں، کتنی زیادہ زبانیں ہیں، کتنے زیادہ انداز ہیں اللہ کو بلانے اور پکارنے کے، صرف وہ ایک ذات ہے جو سب کی سنتا بھی ہے، سب کو جواب بھی دیتا ہے، سب کو عطا بھی کرتا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور ایسا نہیں ہے جو اس طرح جو ہے وہ اللہ ذوالجلال والاکرام کے مطابق جو ہے وہ سن سکے۔ لہٰذا یہ جو تم اپنے معبود بنائے پھرتے ہو، جن کو تم باصلاحیات تفویض کیے ہوئے ہو کہ یہ رزق دیتا ہے، یہ اولاد دیتا ہے، یہ مال دیتا ہے، یہ فلاں کرتا ہے، یہ بیماری روکتا ہے، یہ مصیبت ڈالتا ہے، تو یہ ساری ان کی ساری خصلتیں اور سارے فضائل جو ہے وہ اس وقت ڈھیر ہو جاتے ہیں جب ان کی اصلیت کے اوپر انسان جو ہے پرکھ کرتا اور دیکھتا ہے کہ ان کے اندر تو یہ استطاعت ہی نہیں ہے کہ کسی کی بات کو سن سکیں، ان کے اندر تو یہ استطاعت ہی نہیں ہے کہ یہ ایک وقت میں، اگر مثال کے طور پر کسی انسان کو آپ لے لیجئے، اگر اس کے گرد و جوار قرب و جوار میں جو ہے وہ 2-4 آدمی 10 آدمی شور ڈالنا شروع کر دیں تو کسی ایک کی بات کو نہیں سمجھ سکتا، تو چاہے کہ ساری کائنات کی مخلوقات اس کو بلا رہی ہوں تو اللہ ذوالجلال والاکرام قریب ہے، اور پھر اللہ باتوں کو سن کر ان کا جواب بھی دیتا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ دوران سفر تھے، اور جب کسی وادی میں اترتے، کسی جو ہے وہ گھاٹی سے اوپر چڑھتے تو تکبیر بلند آواز سے بلاتے، اللہ اکبر۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ تم جس ذات کو بلاتے ہو وہ کوئی اس کی سماعت کوئی کمزور نہیں ہے، وہ سننے والا ہے، وہ دیکھنے والا ہے، اور زیادہ اونچی بولنے سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ اپنی ذات تک محدود رہو۔ کسی نے تکبیر بولنی ہے، کسی نے اللہ کا بڑائی بیان کرنی ہے تو اپنی حد تک رکھے، دوسرے لوگوں کو سنانے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جس کو تم بلاتے ہو وہ سمیع ہے، بہت زیادہ باریک بھی ان سے سنتا ہے، مجیب ہے، وہ باتوں کا سنتا ہی نہیں ہے، جواب بھی عطا کرتا ہے اور دیتا ہے۔ لہذا اللہ ذوالجلال والاکرام نے اس آیت میں ہمیں اس بات کی طرف جو ہے وہ ہماری رہنمائی کی ہے کہ جب بھی بلانا ہے تو صرف اللہ، وہی ایک ذات ایسی ہے جو بات کو سن کر اس کا جواب دیتی ہے۔ اور ساتھ ہی اللہ نے فرمایا اب اللہ ذوالجلال والاکرام تو اتنا قریب ہو، اللہ ذوالجلال والاکرام تو وہ ذات ہو جو ہر کسی کی بات کو سنے اور جواب دے، تو اس کے مقابلے میں بندوں کے اوپر بھی تو یہ لازم آتا ہے نا کہ وہ صرف اسی کو بلائیں، اس کے علاوہ کسی اور کی طرف جو ہے وہ ان کے ہاتھ نہ اٹھیں اور کسی اور سے جو ہے وہ مدد نہ طلب کریں۔ آج دنیا کے اندر بے شمار لوگ بہت سارے دوسرے اولیاء اللہ سے اور دوسرے بعد اپنے جن کے بارے میں ان کا وہم اور گمان ہوتا ہے کہ وہ بات سنتے ہیں تو ان سے التجائیں حاجتیں کرتے ہیں، تو یہ صراحتاً قرآن کی خلاف ورزی ہے۔ اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی اگر تم نے اللہ سے مانگنا ہے تو ہم تو گناہ گار ہیں جی، ہماری کہاں سنتا ہے، اور جو اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے دوست ہیں، ان کی وہ موڑتا اور ٹالتا نہیں، لہذا ان کے سامنے ہم جا کر فریاد کرتے ہیں کہ تم جو ہے وہ ہم سے اللہ ذوالجلال والاکرام کے ساتھ بات کروا دو، حالانکہ اللہ نے براہ راست کہا ہے تم اللہ والے بنو تو صحیح، اس کو بلاؤ تو صحیح، وہ تو جواب بھی دیتا ہے، وہ سنتا ہی نہیں، وہ تو جواب بھی دیتا ہے۔ لہذا وہ بندہ جو براہ راست سن رہا ہو اس کو اگر کسی کا واسطہ ڈال کے سنائے وہ چے جائے کہ راضی ہو، الٹا ناراض ہوگا۔ تو اللہ وہ ذات ہے جو براہ راست سنتا ہے، ہر کسی کی سنتا ہے، ہر وقت سنتا ہے اور ہر جگہ سے سنتا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا فَلْيُؤْمِنُوا بِي، ایمان مجھ پر رکھو، اور ایمان اللہ پر رکھنا اور اسی کو بلانا یہ کنجی ہے رشد کی، یہ کنجی ہے ہدایت کی۔ اس چابی کے ذریعے آپ جو ہے وہ ہدایت پا سکتے ہیں۔ اللہ ذوالجلال والاکرام سے دعا ہے اللہ ہمیں حقیقی معنوں میں دعا کے فضائل کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں اللہ ذوالجلال والاکرام ایسا بنا دے کہ ہم صرف اسی سے مانگیں، اور اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو کوتاہیوں کو اللہ معاف فرما دے، اللہ نیکیوں کو قبول فرما لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔